अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इलेक्शन करवाने की तैयारियां की जा रही हैं। 8 फरवरी को इंतखाबात हैं और पूरी दुनिया को पता चल चुका है कि ये इलेक्शन बददियानती पर मबनी धांधली ज़दा हैं। हर तरह की 2 नंबरी इन इंतखाबात से पहले की जा रही है। ये इलेक्शन क्यों करवाए जा रहे हैं, ये इलेक्शन का ड्रामा क्यों रचाया जा रहा है, पूरी दुनिया को पता चल चुका है। आलमी जरीदे अब इस बारे में खुलकर इजहार ख्याल कर रहे हैं कि इन इंतखाबात का वाहिद मकसद तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान और उनकी जमात को इलेक्शन से बाहर रखना और लाडला कंपनी को बरसरे इक़्तिदार लेकर आना है। आलमी ज़राए अबलाग, आलमी जरीदे, बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता जरीदे वो सब कुछ बयान कर रहे हैं जो पाकिस्तान में बताने पर पाबंदी है, पाकिस्तान में लिखने पर पाबंदी है, लेकिन आलमी ज़राए अबलाग एक एक बात खुलकर बयान कर रहे हैं। ये सब कुछ पाकिस्तान के अंदर ही रहना चाहिए था, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में बदतरीन किस्म की सेंसरशिप आयद है। इसी वजह से अब ये चीज़ें बाहर आ रही हैं। गैर मुल्की ज़राए अबलाग मज़े ले लेकर बयान कर रहे हैं और जग हसाई हो रही है पाकिस्तान की, पाकिस्तान के दस्तूर की, पाकिस्तान के सिस्टम की, पाकिस्तान में जमहूरियत की, अदलिया की और मीडिया की। सिचुएशन इस वक्त ये है कि सब कुछ करने के बावजूद अभी भी तहरीक इंसाफ को साइड लाइन नहीं किया जा सका। इमरान खान ने अडियाला जेल में गुफ्तगू की है। पहले ज़रा मैं आपको उनके चीदा निकात बताता हूँ, फिर आपको बताऊँगा कि इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर क्या कर रहे हैं। वो अभी भी एक गंदा खेल खेल रहे हैं। मेरे और आपके अरबों रुपए खर्च करके ऐसे इलेक्शन करवाने जा रहे हैं जिसको दुनिया की कोई ताकत मानने को तैयार नहीं है। दर हकीकत इलेक्शन के नाम पर एक फ्रॉड हो रहा है। इमरान खान ने कहा है कि 8 फरवरी को जो समा होगा वो मंजर ही कुछ और होगा। नवाज शरीफ का नाम इलेक्शन तक ECL में डाल दिया जाए क्योंकि वो हारेगा और लंदन भाग जाएगा। अडियाला जेल में उन्होंने गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि कुरान पाक में है कि जो मुआशरा अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर पर अमल नहीं करता वो तबाह हो जाता है। कुरान पाक में ये भी है कि मुनाफिक बदी के साथ खड़े होते हैं और अच्छाई के खिलाफ जाते हैं। इंसाफ के बगैर मुआशरा तरक्की नहीं कर सकता। उन्होंने लिखा कि लोगों को उठा उठा कर सॉफ्टवेयर अपडेट किया जाता है और ये सॉफ्टवेयर अपडेट के स्पेशलिस्ट बन चुके हैं। वीगो डाला उठा के ले जाता है, उसके बाद पता चलता है कि बंदे का सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है। इमरान खान ने कहा कि तमाम क़यादत को उड़ा दिया, इंतखाबी निशान तक ले लिया। PTI के उम्मीदवारों को गंदे गंदे निशानात दिए गए और लोगों को उठा उठा कर 9 मई में डाला जा रहा है। मरियम के फ्लैट्स को क्यों कोई नहीं पूछता? नवाज शरीफ, मरियम नवाज और जरदारी ने तोशा खाना से गाड़ियां तक निकलवाईं, लेकिन उन्हें कोई पूछता नहीं और ना ही पूछा जा रहा है। इमरान खान ने कहा कि PTI को ख़त्म करने पर सारी तवज्जो इनकी लगी हुई है और सुप्रीम कोर्ट को इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों को देखना है। हमारे उम्मीदवार इंतखाबी मुहिम के लिए निकलते हैं तो उन पर FIR कट जाती है। इनकी तमाम तर तवज्जो PTI को ख़त्म करने पर लगी है। इमरान खान ने कहा कि अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात ख़राब कर लिए गए, खारजा पॉलिसी पर किसी की तवज्जो नहीं, प्लान C नहीं बता सकते वरना फिर वीगो डाला पहुंच जाएगा। इमरान खान ने यह भी कहा कि मुझे व्हील चेयर से बायोमेट्रिक कराते हुए गिरफ्तार कर लिया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, जबकि नवाज शरीफ की बायोमेट्रिक एयरपोर्ट पर ही की गई। सारी रियासत और हुकूमत वहां पर खड़ी थी, जो कि बायस शर्म है। पाकिस्तान की बेहतरी सियासी इस्तेकाम में है, इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं। इमरान खान ने कहा कि जेल में मोबाइल फ़ोन से आज़ाद हो गया हूँ, रिलैक्स होने का टाइम मिल जाता है, वर्जिश भी करता हूँ। कौम को फैसला करना है कि उन्हें ग़ुलाम बनना है या फिर आज़ाद कौम। ये जंग आज़ादी की जंग है। क्या हमने हमेशा ताकतवरों की ग़ुलामी करनी है? जब तक ज़िंदा हूँ लड़ता रहूँगा, ग़ुलामी कबूल नहीं करूँगा। नवाज शरीफ क्यों खामोश हैं? क्योंकि उसने ग़ुलामी कबूल कर ली है। फिर उन्होंने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट की मिन्नतें की जा रही हैं, बूट पॉलिश किए जा रहे हैं, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट के साथ उसकी बातचीत हो चुकी है और बरसरे इक़्तिदार लाने की यकीन दहानी करवा दी गई है। इमरान खान ने कहा कि NRO के लिए PDM इकट्ठे हुए थे। हमारे NRO लेने से किसी किस्म का कोई इत्तेहाद नहीं हो सकता। मैं पनामा पेपर्स में नहीं पकड़ा गया, मुझ पर तोशा खाना का केस बनाया गया। जेल में बैठकर भी यही कहता हूं कि कड़े एहतसाब और कानून की बालादस्ती के बगैर पाकिस्तानी कौम तरक्की नहीं कर सकती, क्योंकि उन्हें कहा गया कि आप जिस वक्त वजीर आज़म थे तो आप सारों को जेलों में डालते थे, अब आप कुरान करीम की आयात बताते हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं किसी पनामा केस में या हराम खोरी के मामले में अंदर नहीं गया,
مجھے تو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا۔ عمران خان نے کہا کہ 8 فروری کا سما ہمیشہ یاد رہے گا اور نواز شریف کا نام الیکشن تک ECL میں ڈالا جائے۔ انہوں نے قرآن کریم کی 2 آیات کے ترجمے کے ساتھ صحافیوں سے گفتگو کا آغاز کیا اور کہا کہ میں ہر ملاقات میں قرآن کریم کی نئی آیات بتاؤں گا تاکہ قوم کو ایجوکیٹ کر سکوں۔ پھر انہوں نے پارہ نمبر 3 کی آیت 104 کا حوالہ دیا کہ خوشحال معاشرہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر سے بنتا ہے، جبکہ پارہ نمبر 9 آیت 67 میں لکھا ہے کہ منافق ہمیشہ بدی کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے اور اچھائی کی مخالفت کرتا ہے۔ میری حکومت کی رجیم چینج بھی منافقت کی ایک نشانی ہے۔ انہوں نے آیت کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان کو میانمار بنانا چاہتے ہیں، ملک میں کوئی رول آف لا نہیں۔ ڈنمارک اور سنگاپور میں خوشحالی اس لیے ہے کہ وہاں پہ قانون کی حکمرانی ہے، عدالت لگی ہے۔ دیکھیں جنہوں نے توشہ خانہ سے غیر قانونی طور پر گاڑیاں نکلوائیں، جو سرٹیفائیڈ منی لانڈرر ہیں، ان کو کوئی پوچھتا نہیں، لیکن 20 ملین کرپشن میں ایک آفس بوائے میرے خلاف گواہ بن کر آیا ہے۔ ملک میں انصاف ختم ہو چکا ہے اور لوگوں کو اٹھا کر بیانات لیے جا رہے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ نے ہم سے بلہ چھینا اور ساتھ GIT بھی بنا دی توہین عدالت میں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے مجھے رینجرز نے غیر قانونی طور پر گرفتار کیا اور ان کے خلاف بات کریں تو غداری کے مقدمات بنتے ہیں۔ الیکشن کمیشن کو کچھ کہیں تو توہین الیکشن کمیشن کا کیس آ جاتا ہے۔ مریم نے اتنا کچھ کہا، اس کے خلاف کچھ بھی نہیں کیا گیا۔ اس لیے عمران خان صاحب کیونکہ وہ لاڈلے ہیں اور وہ ایک مافیا ہے، اشرافیہ ہے جس نے اس ملک کو برباد کیا ہے، ان ساروں کے مفادات ایک ہیں۔ تو خان صاحب آپ ذرا تسلی رکھیے، ہر اس بندے کے ساتھ یہ سلوک کیا جائے گا جو اس مافیا کا، اس سارے نیٹ ورک کا حصہ نہیں بنتا۔ پھر انٹرا پارٹی انتخابات اور عام انتخابات کے حوالے سے عمران خان نے کہا کہ جس طرح ہم نے انٹرا پارٹی انتخابات کرائے کسی اور جماعت نے نہیں کروائے۔ ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے کہا کہ عدالت کے حکم کے باوجود رجسٹر اندر نہیں آنے دیا اور پلان C پر کوئی بات نہیں کروں گا ورنہ ویگو ڈالے آ جائیں گے۔ مہذب معاشروں میں ویگو ڈالے نہیں آتے۔ جمہوریت کی مضبوطی کے لیے سیاستدانوں کے اتحاد سے متعلق سابق وزیر اعظم نے کہا کہ سیاستدان تبھی اکٹھے ہوں گے جب ان کا قبلہ ایک ہوگا، باقی سارے سیاستدان NRO لے لیتے ہیں۔ نواز شریف پہلے باجوہ کو برا بھلا کہتا تھا، اب دیکھو NRO لے کے چپ کر کے بیٹھ گیا ہے۔ ان سب نے مل کر مجھے NRO کے لیے بلیک میل کیا۔ جب تک میں زندہ رہوں گا لڑتا رہوں گا۔ نواز شریف الیکشن ہارنے کے بعد چلے جائیں گے۔ ایران کی جانب سے پاکستان کی سرزمین پر میزائل فائر کرنے سے متعلق عمران خان نے کہا کہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اس وقت کیا ہو رہا ہے۔ ہم نے افغانستان سے متعلق دوحہ میں پریس کانفرنس کی۔ بلاول نے بطور وزیر خارجہ کابل کا دورہ نہیں کیا۔ انہوں نے افغانستان اور ایران سے تعلقات خراب کیے۔ اگر ہم تعلقات خراب کریں گے تو کیا ساری زندگی لڑتے رہیں گے؟ عمران خان نے کہا کہ زیادہ محنت پاکستان تحریک انصاف کو ختم کرنے میں لگائی گئی اور خارجہ پالیسی پر کوئی توجہ نہیں دی گئی، اور یہ فیکٹ ہے کہ تحریک انصاف کو ختم کیا جا رہا ہے۔ ایک جماعت کو ختم کرنے میں 21-22 مہینے لگا دیے۔ نہ خارجہ پالیسی اور نہ ہی معیشت پر توجہ ہے، بلکہ سب کچھ فیک ہو رہا ہے۔ عمران خان نے یہ بھی کہا کہ بیرون ملک مقیم 1 کروڑ پاکستانیوں میں سے 5 لاکھ اوورسیز پاکستان میں سرمایہ کاری کریں تو پاکستان کو کسی کی ضرورت نہیں رہے گی اور ہم اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جائیں گے۔ اب ایک جانب عمران خان ڈٹے ہوئے ہیں، ان کی آواز تصویر کچھ باہر نہیں آنے دیا جا رہا، لیکن وہ ڈٹے ہوئے ہیں۔ اب ٹائمز عالمی جریدہ لکھتا ہے کہ پاکستان کے فوجی بادشاہ ملک کے مقبول ترین سیاستدان اور ان کی تحریک انصاف کو سائیڈ لائن کرنے کے لیے ہر حربہ استعمال کر رہے ہیں۔ حالیہ مہینوں کے دوران PTI کے ہزاروں کارکنان کو گرفتار کیا گیا۔ پارٹی کے درجنوں رہنماؤں نے طویل پوچھ گچھ کے بعد استعفیٰ دے دیا۔ خان کے نام پر مرکزی دھارے کے میڈیا پر پابندی لگائی گئی اور ان کے مخالفین کو مبینہ طور پر فائدہ پہنچانے کے لیے حلقہ بندیاں بھی تبدیل کی گئیں۔ خان کے اپنے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے۔ یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ عمران خان کے لیے یہ چند سال اچھے نہیں رہے۔ اپریل 2022 کے عدم اعتماد کے ووٹ میں وزیر اعظم کے طور پر ان کی برطرفی کے بعد سے اور اب تک فساد ہی فساد ہے۔ عمران خان کے ساتھ ان کو گولی ماری گئی، 180 مقدمات ان پر درج کیے گئے۔ اس کے بعد 9x11 فٹ کے ایک گھٹیا سیل میں انہیں جیل میں بھیج دیا گیا۔ 5 اگست کو مبینہ طور پر سرکاری تحائف فروخت کرنے پر بدعنوانی کی سزا سنائی گئی۔ پاکستان 8 فروری کو نئے انتخابات کے قریب پہنچ رہا ہے، لیکن وسیع عوامی حمایت برقرار رکھنے کے باوجود 71 سالہ عمران خان کی واپسی کے امکانات کم دکھائی دیتے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے فوجی بادشاہ، ملک کے مقبول ترین سیاستدان
اور پاکستان تحریک انصاف کو سائیڈ لائن کرنے کے لیے ہر حربہ استعمال کر رہے ہیں۔ تو یہ ہے عالمی سطح پر ہماری شہرت، ہمارے جرنیلوں کی شہرت، ہمارے وکیلوں کی شہرت، ہمارے ججوں کی شہرت اور ہمارے الیکشن کمیشن کی شہرت کہ ہمارے انتخابات کیسے ہونے جا رہے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔